औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, सूरह इखलास के पहले अमल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। दोस्तों, मोहब्बत का तीर से और जादू से भी तेज़ तरीन अमल जो यकीनी आपकी दिल की मुरादें पूरी कर देगा और जिसमें आप कभी भी नाकाम नहीं होंगे, लेकिन शर्त सिर्फ ये है कि जायज़ के लिए भी इस्तेमाल करें। नाजायज़ के लिए आप करेंगे तो कोई भी फ़ायदा आपको नहीं होगा। दूसरी बात ये कि इस वीडियो को अव्वल से लेकर आखिर तक देखें ताकि अमल आपको अच्छी तरीके से समझ आ जाए। अगर अमल को आपने दरमियान से देखा और इग्नोर किया तो आप कभी भी इस अमल में कामयाब नहीं हो सकते। दोस्तों, यहाँ पर मैं एक बात अर्ज़ करता चलूँ। बाज़ दोस्त मैसेज कर देते हैं या कमेंट्स पे वो ये कहते हैं कि भाई जायज़ मोहब्बत है ही कैसी, किसी की बीवी या बेटी या किसी के औरतों से ताल्लुक़ रखना ये जायज़ कब है। तो दोस्तों, असल में आप बात को समझे नहीं हैं। एक औरत होती है हमारे मोहल्ले में या हमारी सिटी में, वो दीन के लिहाज से भी अच्छी होती हैं, दुनिया के लिहाज से भी अच्छी होती हैं। तो हम चाहते हैं कि क्यों ना इससे निकाह किया जाए। तो निकाह करने के लिए अगर हम अपना रिश्ता उनके घर बेचते हैं तो वो इनकार कर देते हैं या फिर मानने के बजाय वो हमको रद्द कर देते हैं। तो इसको कहते हैं जायज़ मोहब्बत। या फिर किसी इंसान की बीवी है, उसके अपने हस्बैंड के साथ ताल्लुक़ अच्छे नहीं हैं और वो जाके मैके बैठ गई हैं और चाहती हैं कि मुझे मेरा मियाँ तलाक दे दें और मैं किसी और से शादी कर लूं, और उसका हस्बैंड जो है वो चाहता है कि हम अपने घर को अच्छे तरीके से बसा लें और इसको खुशियों से भर दें। कोई ऐसी ख़ास वजह भी नहीं होती, लेकिन बीवी तलाक चाहती हैं क्योंकि वो या तो किसी की बातों में आ जाती हैं या फिर तावीज़ात के ज़रिए से उनके दरमियान जुदाई पैदा करवा दी जाती हैं। तो दोस्तों, ये जायज़ मोहब्बत है। अब एक लड़की और लड़के के आपस में ताल्लुक़ है, हमेशा याद रखें जो निकाह से पहले ताल्लुक़ होता है वो इस्लाम के नज़र में हराम है। अगर फिर भी ऐसा ताल्लुक़ बन जाए और आप तौबा करना चाहें कि मेरा नाजायज़ ताल्लुक़ है, मैं तौबा करके उसको अपना बनाकर निकाह करना चाहता हूँ ताकि निकाह के बाद हर हराम काम मेरे लिए हलाल हो जाए, मैं उसके करीब आ सकूँ, मैं उससे अपने गम खुशी सारा कुछ शेयर भी कर सकूं। अगर मैं उसके पास भी बैठूं तो अल्लाह ताला राज़ी हो, अगर मैं उसके करीब आऊं तो अल्लाह ताला राज़ी हो। मतलब कि अल्लाह ताला की रज़ा के लिए वो किसी से निकाह करना चाहे, चाहे वो लड़की हो या लड़का, तो उसके लिए ये जायज़ मोहब्बत है। आप बिल्कुल शादी के लिए, शादी की नीयत से आप कर सकते हैं। इसके अलावा जितने भी आमाल हैं ज़िना के लिए या फिर गलत ताल्लुक़ के लिए, अक्सर तकरीबन ऐसे समझे कि 1 लाख में 10 आदमी ऐसे होंगे जो इन आमाल की रिज्जत से बचे होंगे। बाकी तमाम के तमाम लोग रिज्जत में आके, कोई पागल हो गया, कोई किसी ने इज़्ज़तों से जो है ना दो बैठा, और किसी को ऐसे अमराज ने अपने जकड़ में लिया कि वो अभी तक खुद को नहीं छुड़ा सकते क्योंकि उन्होंने बद अमल एक बद काम के लिए शुरू किया और अल्लाह ताला ने उनकी पकड़ की। तो आप सबसे गुजारिश है कि जो मेरी बहनें हैं और जो भाई हैं, हमेशा ये ख्याल रखें कि किसी की इज़्ज़त की तरफ ना देखें, बल्कि हर तरह से जायज़ मकसद का तसव्वुर करके इन अमाल को करें। इंशाल्लाह आप कभी भी नाकाम नहीं होंगे। अब दोस्तों, अमल को अच्छे तरीके से समझ ले कि आपने अपना नाम, जैसे कि अगर मेरा नाम साजिद है तो मैं इस तरह अपना नाम लिख दूंगा लफ्ज़ों में साजिद। अब जिससे मैं शादी करना चाहता हूँ उसका नाम भी मैंने
ایسے لفظوں میں لکھنا ہوگا، سکینہ۔ ٹھیک ہے دوستو، اب ایک لفظ آپ نے یہاں سے لینا ہے اور ایک یہاں سے۔ اب دیکھیں میں نے پہلے یہ لیا، اب یہ والا سین میں نے لیا، اب الف لیا، پھر کاف لیا، ٹھیک ہے، پھر جیم لیا، اب ہا یا لیا، تو اب دال لیا، یہاں سے میں نے جو ہے نون لیا۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ جو ہے آپ نے اس کی بتی بنانی ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ سارا عمل ہے آپ کا، اس کی آپ نے بتی بنانی ہے۔ کبھی کبھار ساجد احمد میں لکھ دیتا ہوں تو یہاں پر الفاظ زیادہ ہو جائیں گے، یہاں پر 4 ہیں، تو اس کا یہ میں نے سکینہ لکھنا تھا، لیکن میں نے سکینہ صرف نون تک لکھ دیا، ہاں نہیں لکھا، تو اس کو چھوڑے، آپ عمل کو سمجھے۔ یہاں پر اگر احمد ہیں تو یہاں پر تو لفظ کم ہے، یہاں پر 4 ہیں، اور یہاں پر 1 2 3 4 5 6 7 8 لفظ ہیں۔ تو ان الفاظ کو لیتے ہوئے آپ نے دوبارہ یہاں سے، فار ایگزامپل میں اگر یہاں تک تو آ گیا نا، نون تک، اب یہاں پر میں الف لوں گا تو میں دوبارہ یہاں سے لوں گا۔ اب ہا ہے تو یہاں پر پھر میں دوبارہ کاف لوں گا، پھر یہاں پر میم ہے تو میں دوبارہ سے یا لوں گا، اب یہاں پر دال ہے تو میں دوبارہ سے یہاں نون لوں گا۔ تو یہ میرے پاس، یہ اس کے پیچھے آئے گی، یہ میرے ساتھ۔ یہ اس صورت میں ہو سکتا ہے جب آپ کے نام کے الفاظ زیادہ ہو اور آپ کے مطلوب کے نام کے الفاظ کم ہو، تو آپ اس طریقے سے کر سکتے ہیں۔ اب اس کو آپ نے بتی بنا کے اس طرح آپ نے موڑ کے اس کو ایسے بنانا ہے، اور کسی بھی چراغ میں آپ یہ رکھ کر، چراغ کا عمل ہم پہلی ویڈیو میں بتا چکے ہیں، اس کا ہم ڈسکشن میں اس کا لنک بھی دے دیں گے، اس سے آپ سیکھ لیں۔ یہاں سے آپ نے اس کو آگ دینی ہے اور اس پر اچھی طرح روئی لپیٹ کر، اس پر اچھی طرح روئی لپیٹ کر، اب چراغ میں تیل ڈال کر، آپ چنبیلی کا تیل ڈالیں گے یا تل کا تیل تو یہ سب سے بہتر ہے، ورنہ آپ سرسوں کا بھی تیل استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یہاں سے آپ نے روزانہ یہ اب لکھنا کس دن ہے، آپ نے نئے چاند کی پہلی جمعرات یا جمعہ، ٹھیک ہے، نئے جمعرات کی پہلی جمعرات یا جمعہ کو آپ نے اس عمل کو لکھنا ہے، اور بعد از نماز عشاء آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ اب ایک بار آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے، قل هو اللہ احد۔ جب آپ اللہ صمد پر پہنچیں گے تو یہاں پر آپ آنکھیں بند کر 703 بار اللہ صمد پڑھیں گے، ٹھیک ہے، 703 بار آنکھیں آپ نے بند کی ہوں گی، یہ بتی جلتی ہوگی، آپ نے تیل اس میں اتنا ڈالنا ہوگا کہ آپ اللہ صمد 703 مرتبہ پڑھ لیں اور یہ ختم نہ ہو، اس وقت تک یہ جلتی رہے جب تک آپ نے اللہ صمد 703 مرتبہ پڑھ لیں۔ جیسی 703 کی تعداد پوری ہو، اس کے بعد قل هو اللہ صمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد آپ پڑھ لیں، بس آپ کا ایک دن کا عمل جو ہے وہ پورا ہو گیا۔ دوستو اس میں یہ کرنا ہے کہ آپ نے تیزی سے نہیں پڑھا اللہ صمد اللہ صمد اللہ صمد، آپ نے ایسے پڑھنا ہے اللہ صمد اللہ صمد اللہ صمد۔ تصور یہ کرنا ہے کہ میرے مطلوب کے دل پر دستک ہو رہی ہیں، اس پہ ہتھوڑے پڑ رہے ہیں میری محبت کے، وہ میری محبت میں بے قرار ہو کر مجھ سے رابطہ کرنا چاہتا ہے۔ اچھا دوستو، یہ 7 دن کا عمل ہے، 7 دن کا عمل ہے۔ ایسے پہلی جمعرات یا جمعہ کو آپ نے 7 عدد تیار کرنی ہوگی، 7 دن کا عمل ہے محبت کا، اور اتنا پاورفل ہے کہ جب بھی آپ اس کو کریں گے، اگر آپ نکاح کی نیت سے کریں گے، آپ کے ارادے سے اللہ تعالیٰ واقف ہوگا، بلکہ واقف ہیں، تو اگر آپ سچی نیت سے نکاح کے ارادے سے کریں گے، یا اپنی بیوی کے لیے، اپنے ہسبینڈ کے لیے کریں گے، انشاءاللہ آپ کے مطلوب کو آپ کے سوا کچھ بھی نظر نہیں آئے گا۔ یہ دوستو ہمارا دعویٰ ہے، آپ کر کے دیکھ لیں تو انشاءاللہ ہر حال میں آپ کا مطلب حاصل ہوگا۔ لیکن روزانہ
آپ نے بتی بھی ایک وقت پہ جلانی ہے، مطلب آج آپ نے 9 بجے بتی جلائی ہیں تو کل آپ 9 بجے جلائیں گے، 7 دن بس 9 بجے رکھیں گے۔ اگر آپ نے 9:10 پر عمل کیا تو آپ کا عمل ضائع۔ اس میں آپ ناغہ بھی نہیں کریں گے اور وقت بھی ایک رکھیں گے، جگہ بھی ایک رکھیں گے۔ ان باتوں کو آپ اگر مد نظر رکھ کر اس عمل کو کریں گے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ کا عمل خطا ہو۔ اور یہ ہے کہ یہ پڑھتے وقت آپ نے ہر حال میں یہ کوشش کرنی ہوگی کہ میرا جو مطلوب ہے اس کا دل جل رہا ہے، اور میں جتنا اللہ صمد پڑھتا ہوں اس کے دل کو اور بھی آگ لگتی ہے، اور وہ میری محبت میں تڑپ رہا ہے اور میری طرف آنے کی کوشش کر رہا ہے۔ جہاں پر دوستو بڑے بڑے اعمال کام کرنا چھوڑ دیں، وہاں پر آپ یہ عمل کر لیں اور پھر ہمیں بھی بتائیے گا کہ اس کا اثر کیسا تھا۔ اور یہ ایک بات اور ایک بات کی گارنٹی بھی ہے کہ جب بھی آپ یہ عمل کریں گے تا حیات آپ کو مطلوب کے لیے دوسرا عمل نہیں کرنا پڑے گا انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اس میں اتنا اثر پیدا کر دیں گے کہ بس یہیں ایک ہی عمل آپ کا بہت کافی ہوگا۔ ٹھیک ہے دوستو، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔